خوبصورتی کو چار چاند لگا دیتا ہے، مگر اکثر اوقات اس کے حصول کی کوشش میں بازاری کریمز اور لوشنز، مختلف قسم کے بیوٹی سوپس کا استعمال بدصورتی اور جلدی بیماریوں کا سبب بنتا ہے۔ اگر آپ اپنا رنگ گورا کرنا چاہتے ہیں تو یہ انتہائی سادہ اور قدرتی اشیاء سے ممکن ہے، جیسے کہ آج کی ویڈیو میں میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی جو قدرتی اجزاء کے ذریعے رنگ گورا کرنے کا ٹوٹکا۔ مگر اس میں آپ جلد بازی سے کام نہ لیں، بلکہ صبر کے ساتھ ان اشیاء کا استعمال جاری رکھیں۔ آپ گورا رنگ پائیں گے وہ بھی صرف ایک رات میں اور کسی سائیڈ ایفیکٹ کے بغیر۔ بس یہ آج کا میرا ٹوٹکا ضرور آزما لیں۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو آج کے اس ٹوٹکے کے انگریڈینٹس کے بارے میں بتاؤں، آپ میرا چینل سبسکرائب کر لیں، نیچے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیوز سب سے پہلے مل سکیں۔ اور اس ٹوٹکے کے اجزاء ہیں: ناریل کا پانی 2 کھانے کے چمچ، الفا ہائیڈروکسی کریم 1 چائے کا چمچ اور سندل پاؤڈر 1/2 کھانے کا چمچ۔ اس کا طریقہ استعمال یہ ہے کہ رات سونے سے پہلے کسی پلاسٹک کے برتن میں ان تمام چیزوں کو پلاسٹک کے ہی سپون سے اچھی طرح مکس کر کے اپنے فیس اور گردن پر لگائیں اور ساری رات لگا رہنے دیں۔ صبح اٹھ کر چہرہ اور گردن دھو لیں، اس کے بعد کوئی اچھا سا بیوٹی سوپ یا فیس واش یوز کر لیں۔ الفا ہائیڈروکسی کریم ایک ایسی کریم ہے جس کے استعمال سے نہ صرف سکن کی رنگت نکھر جاتی ہے، ساتھ ہی چہرے پر پڑنے والی جھریوں اور داغ دھبوں کا بھی نام و نشان ختم کرتی ہے۔ یہ آپ کو کسی بھی بڑے میڈیکل سٹور سے بآسانی مل سکتی ہے۔ سندل کا تعلق نباتاتی خاندان سے ہے، یہ درمیانے درجے کا سدا بہار درخت ہے۔ اس کی لکڑی اور چھال میں بھینی بھینی خوشبو پائی جاتی ہے۔ اس کو جلد کو شگفتگی اور تر و تازگی فراہم کرنے والی ادویات کی تیاری میں بھی استعمال کیا جاتا ہے، اس کی تاثیر ٹھنڈی ہوتی ہے۔ سندل پاؤڈر سکن کو تر و تازگی، خوبصورتی اور سکون فراہم کرتا ہے۔ بہت سے طبی مسائل کے علاج میں ناریل کے پانی کو ایک طویل عرصے سے استعمال کیا جاتا رہا ہے۔ اس میں پوٹیشیم اور اینٹی آکسیڈنٹس کافی زیادہ مقدار میں ہوتے ہیں۔ اس میں رنگت کو سفید کرنے، بڑھاپے کے اثرات کو روکنے، جھریاں اور شکنیں ختم کرنے کی خصوصیات پائی جاتی ہیں۔ اس امیزنگ نسخے کو آپ نے ایک دن چھوڑ کر ایک دن یوز کرنا ہے۔ بہت جلد آپ کے چہرے کی رنگت بالکل نکھر جائے گی۔ سو گائز، اگر آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور اپنے تمام فرینڈز کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ پلیز میرا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے۔ اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ